رمضان میل انسان کی عبادات اس اندر کوتا ہی گئی، خیرات اس مس کوتا ہی گئی، زبان مس کوتا ہی گئی، چشمہ کم کوتا ہی گئی، یہ رچ زان یت پر رمضان اس مجھے کھلی زایا اس تتی قدنس پر رمضان اس کھلی واپس ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ. لہذا احتساب نفس ضروری اللہ تعالی دین اس محاسب کرنے توفیق فرمان. ليس العيد لمن لبس الجديد، عيد غير تمس كشي جن تمس ينو بساق لوك ينو لباس لوك. فمك إنما العيد لمن خاف الوعيد، عيد تمسي ينس خوف عيس الله تبارك وتعالى سن ينس خوف عيس قيامت كدو عيد تمسي. لهذا اعتصاب النفس هو سيري مسلمانيات دويم جيز قيامت كدو اس آسو عمل ہے اس کسا عمل کریت رمضان سمس شماری شو روز درد نماز زکات صدقات بزرد رزرد سوری کو رمضان سمس اگا چاہشی جزارتن بدرتن رب ذل جلال سمس. مگر فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خوالی مخیم قیامت کے دو عملن ناسن کمن بیدار اللہ مگر قیامت کی دعا سن خیلی. فرمو کہ اتدرون من مفلس، تایشا پای مفلس کو زو تایشا پای مفلس کی میں سے بنان یہ چوانان مفلس کی میں سے مثل درام آسن یہ چوانان مفلس کی میں سے مثل دینار تو ربی آسن. فرمو نبی رحمت علیہ السلام فرمو ان المفلس من امتی یعطی یوم القیامت بسلات وصیام وزکات. مفلس میں امت مزم سو یوس قیامت کی دوئی نماز ہے زکاة ہے روز دری ہے حج ہے